Nabi sing wa duha royini wasini Nabi sing walil zulfi mubarak ni wasini Isas je patar pe mit Isas je dak li mit Az nas dizan dak me ani khodaya Az az kirji as panni rahmat sati di mala ma Rabba Is mangwa malis khatr Is mangwa maji khatr Is mangwa bayan binin khatr Is mangwa awladin khatr Is mangwa yaran dostan khatr Ase tita salamat Ase yere gamit salamat Kya kam gash chunis rahmatas When can I ship my shakar? Is she me laddie bitch winning? Is she amid bichan bichan? I swat the sham tate bichan man you khodaya? Is she bitch winning? Did I see man bitch winning us? Bitch winning the has never seen the mask. Parvardigara, is she bitch winning amid? Musa peer amid? اگر صدق دیت تل کو گسو تل کی مزمان پنن دئن تل کی مزمان پنن حال پروردگار اج چھ جتمت کوئی ناتس خرا جانورن خرا زمینن اسمانن خرا واش اخر شخص پر دو بوزنی یل واش میلاد شب پروردگار اش ير گم سنا دسانن ير گم سنا ونتا Yeti timya si Ameni kona yeti timya si Mesi karta gulzar Kati jawani maise gash Kala ishti magar subhai drav cancer Subhai heart attack صبح ایکسیڈنٹ مگر میانی خدائی اس یلی نک اس نیزی نبی اس نس محبت اس مر ہاں میانی خدائی ہاں میانی خدائی بے اولاد چواری زیر نظر پروردگار سوزق اولاد سالی بے کارم سوز رتکار بے روزگار روزگار طالب علم کامیاب یہ جماعت کامیاب سین خان آباد یہ جماعت کرن آباد یہ من بزرگن یاری جوانن یاری یہ مسجد عزیز ہر کن پڑاوس پیٹ یپوری بتپوری پروردگار ایمن کر بڑی یاری یہ ممز طالب علم پروردگار کرو کامیاب پروردگار کرو کامیاب یہ سوشل میڈیا ذریعہ پور دنیا ہستامت واتناوان ہر کا پروگرام مجلس پروردگار کر اندس نارس تے گلزار کر اینز زندگی تے قبول نبی اسنس دربار اسمز نبی اسنس دربار اسمز پروردگار سن اللہ توک سلام سن اللہ توک سلام سن اللہ توک سلام یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا رب بالمصطفی بلغ مقاصدنا واغفر لنا واسیع الکرم رب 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 چینس چینس حکم اس پر چرے چینس حکم اس پر چرے پروردگار پروردگار سن دل چ پھٹ میں اس کا تی دیمو کریک تد جا یا نس کم بوز اتی لزرا ہا پر باری گم اس دل اس من بو چھو اچھی من کنا دبا اس اس بیچ میں اس اس بیچ میں اس اس چلا پروردگار امین خدای تھیزن زم کیس موتا ہے تھیزن پتر کی تھیزن دنیا ہی لو کر موتا ہے سن اے اولاد تھیزن موتا ہے سونا اے تھیزن موتا ہے پروردگار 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 رسوا گسنیشن بچا ذلیل گسنیش بچا مصیبتوں نیش بچا ایمان گھر اس مز بیمار مول ماج پروردگار بخش شفا شفائی کامل کر خد سن والدین شفا ایمان گزرے میں تیمن کر مغفر پروردگار میری خدائی میری خدائی اور نبی سن خدائی
کرتا آخر رحمتی چلا جا کرتا دنیا مکریا سانے دلوں مزنیا بار بارت سانے دل پنیا عشق سان ایسنا ستما دنیا ہی بادشاہی ہون دنیا ہی ترقی ہون اکوئی دعا چی میں مسافر سن دی اشتراوی ملحظمت اشترائی ڈگری ربا مگر دعا چی اکوئی اش بنا پرن دیوان اش بنا نبی سن دیوان سان دیو کرمون اوان سان وجود کرمون اوان یہ من جوان یتنس یمو نندر ترو جوانو کیا مناسو نبی سندو نبی سندو حچ ملمت کائنات از خارا یمن جوان انتیت خارا یمن جوان انتیت خارا یمو یک پروگرام سلو ربا تیدن خانن برلو تیدن خانن برلو بھائی اللو یہ گل سکنڈ میں مانا تجمل صاحب اسس کر سی دعا اسس کر سی دعا اگر تمن مین حقیقت پتہ لگ وہ میری طرف تھکنا بھی پسند نہیں کریں گے مگر پروردگارا تھکنا ستار لو یو تھی سمات مشتی میں انن سیا کر تو تن کن کی سوچتی جس تک عقیدت اس کن یہ یہ میں حاج تے دعا کرن خاطر ذمہ داری تھا رب تمن انت مہاجت روا تمن انت مہاجت روا یار دوست عزیز اقارب رشتہ دار سلامت یار دوست حلق سلامت ربا یار دوست سلامت اب دار اسناب سن کرکر کر قبول اگر غلطی ہم سے چکو اللہ خیر الماکری کیا آئی سون پگا کیا آئی سنیز نصیب اس مزمین مگر کوئی دعا چی بے ایمانی بے ہدایت بے عزتی لیکن سنیز نگلی پروردگار پروردگار شرعی ذہنیت سیلبریٹ کرن کی مناون عید مسرت کے عنوان تحت جس کے متعلق مودودی صاحب ابن تیمیہ عبدالوہاب نجدی مولانا اشرف علی تھانوی صاحب میں ان لوگوں کی بات کر رہا ہوں یہ فالوور از پاگل قسم میڈیا پہ عید میلاد کے عنوان ٹارگیٹ کران چھ وہ ان کے اکابر اپنی اپنی کتابوں میں ان الفاظ کے ساتھ عید میلاد کو یاد کرتے ہیں کہ عید میلاد خوشی ہز مسرت شادمانی ہز عید منوت یہ سیلیبریٹ کریں اس میں کوئی حرج نہیں ہے بلکہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا کا ایک معجب اور احسن ذریعہ ہے بڑی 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 سبحان اللہ ہمیں ان کی تائید کی کوئی ضرورت نہیں ہے ہم نبی والے ہیں سانی خاطر چھ پرارتھ کا نبی سن ادا تیتا عزیز پنی جان خط پنی آل و عیال خط عزیز کہ کعبہ بنتا ہی اس طرف ریاض رخ جدر کو موڑ دیتے ہیں اس چھ کعبہ تی سوئی زانن یت کو نماز مزی خیال گو حضور اس اور حکمہ فلن ولینک قبلتن ترضاها ہم کعبہ بھی اسی کو مانتے ہیں یہ کعبہ کا استعارب جت صاحب میلاد پیغمبر حضرت محمد عربی اب میلاد کے مختلف زاویے ہیں قرآنی دلائل چھ الگ اگر رات گئے صرف درس قرآن بعنوان میلاد النبی وہ ایک الگ موضوع ہے اور درس حدیث ریگارڈنگ دا ٹاپک آف سیلیبریشن آف عید میلاد النبی یہ ایک الگ عنوان ہے پھر جا کے آپ اکابر کا جب قول اور فعل کو دیکھیں گے سوشک الگ موضوع قسطلانی نے کیسے سیلیبریٹ کیا شاہ ولی اللہ محدث دہلوی نے کیا کہا شاہ عبدالرحیم محدث دہلوی کیا خیالات ہے شیخ عبدالرحیم محدث دہلوی کے کیا خیالات ہے امام ربانی نے کیا کہا زرکانی نے کیا کہا ملا علی قاری نے کیا کہا علامہ سیوطی نے کیا کہا وہ ایک الگ عنوان ہے اور میلاد ایک مختلف ٹاپک میلاد چنہ کوئی موضوع کی میلاد قرآن کی روشنی میں چھو الگ حدیث اتھنٹیکیشن چھو الگ اکابرانی ان اقوال افعال چھو الگ اور امپتن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک اجزائی تشکیلی الگ الگ کمپوننٹس
ہم میلاد میں کیا کرتے ہیں اس الگ موضوع، نعت خوانی شکرن، بیان شکرن، زور شکرن، چراغاں شکرن، ایک الگ موضوع ہے کہ ہاؤ وی سیلیبریٹ مولد نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یہ ایک الگ موضوع ہے. اور پھر جا کے نور نبی الگ ہے، میلاد مصطفیٰ الگ ہے، جیسے علامہ برزنجی نے مولود برزنجی میں کہا تمیدی کو الگ، شجر مبارک کو الگ، نور مصطفیٰ کو الگ. اچھا توجہ میں کن، شجر کو الگ، بشارت الگ، کب کب کس طریقے سے بشارت ہوئی میرے آقا کی، بفور دا برتھ اینڈ ایڈونٹ آف بلاڈ پرافٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہ میں آئی آئی بشارت دینا، اس کو ایک الگ موضوع ہے. بہ کر کن مخصوص بہ کر تہ لول چی محبت چی کت ونکس عرض کرنس خدمت اندر کیازی تہن مزاج تو ہوشیار تو تہن تعلق مضبوط راس کرنے خاطر در درباری حضرت محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. اب نبی آئے جس کے متعلق کئی کتابوں میں وہ حدیث ہمیں مل رہا ہے، مسلم عبد الرزاق میں، نشتی فی ذکر حبیب میں، الخصائص الکبریٰ میں وہ روایت موجود ہے کہ فرمو رسول کائنات کہ کن تو کند مخفیہ اللہ تعالیٰ اس پوشید خزان، کوئی جاننے والا نہ تھا، کوئی حمد بیان کرنے والا نہ تھا، اللہ کی تعریف کرنے والا نہ تھا. پھر ارادہ ہوا کہ مجھے پہچانا جائے، فخلق تو محمد، پھر اللہ تعالیٰ نے محمد کو تخلیق فرما دیا. پھر یہی نور ہزاروں کروڑوں سال طواف میں رہا، اللہ کے طواف میں رہا، ذکر میں رہا، اور ات مقام اس پہ جو نبی سن گڈن کو ناو یون معرض وجود اس تچ ونانش احمد ونی بڑی کیا چھوانن شیخ عبدالحق محدث دہلوی شو مداری جو نبوس مز فرماون، اور یمی الفاظ چھ تھوڑا بہت فرق الفاظ جمع الوسائل اس مز مولا علی کاری منان دبن نیم تے نبی آئے، نیم تے رسول آئے، انہوں نے اللہ کے اسماء ذاتیہ سے فیض حاصل کیا. They achieved the blessing from the اسماء ذاتیہ of Almighty Allah, from the real name of Almighty Allah, that is Allah. نبیو رسولو ایمولو فوز اللہ تعالیٰ سنی صفاتی ناو نشان. اچھا توجہ میں کن، اب ولی آئے، اب کتب آئے، اب ابدال آئے، اب صالحین آئے، شہداء آئے، اب شیخ عبدالحق محدث دہلوی بیان کر رہے ہیں کہ انہوں نے اللہ کے اسماء صفات سے فیض حاصل کر لیا ہے. بولو سبحان اللہ. کہتے کرو فوز حاصل صفات المش خدا سنو صفات المش، مگر یہ میں فرماون دبن جب نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی باری آئی تو ہمارے نبی نے نہ خالی صفات سے نہ خالی اسماء ذات سے فیض حاصل کیا. فرماون سن بن پیغمبر لفظ ڈائریکٹ پروردگار سنی ذات نشن. یہی علماء بیان فرما رہے ہیں کہ ساری کائنات وٹ ایور ہیز بین کریٹڈ بائی آلمائٹی اللہ، جو بھی اللہ نے تخلیق فرما دیا ہے سوری کر انڈائریکٹ پروردگار پنی ذات کی فوز نشن پادا. لیکن علم نبی بنو کائنات بنو آسمان بنو زمین بنو نمادان جمادان بنو اللہ المائٹی ذو العلی ورد کن فیقون سورہ یاسین گواب انما ازارا دا شیئن این یکون لو کن فیقون. اور اب فرماون جب میں کسی چیز کے تخلیق کا ارادہ کر رہا ہوں دبن بچس کون والا آت ارادہ سیوز بھی ارادہ چس کرن ارادہ کرم جنت بناون کن کہا تو جنت بن گیا، ارادہ کرم آسمان بن بناون کن ونم تا آسمان بنیا، ارادہ کرم زمین بناون کن کہا تو زمین بن گئی. فرماون میں جس جس چیز کا ارادہ کرتا گیا برود اس کن لفظ بیان فرماون، مگر یہ لنن بون بھی تاجدار وسم بناون یہ میں نے کن سے نہیں بنایا، یہ میں نے ڈائریکٹ اپنی ذات سے تخلیق فرما دیا. اب اچھا سمنا نور من نور اللہ تنی چھو توجی آت کیا وانا بیٹھ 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 نور من. اب نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم پہلے اللہ نے بنا دیا، یو حیشو ربی کائنات سنا مد بیان کرن توصیف بیان کرن مداخنی بیان کرن اللہ اکبر بارہ ربی الاول نبی تخلیق نہیں ہو گئے، وارا ربی الاول زاون نبی کی بلکہ قرآن جاءکم یعاو
آتا وہی ہے جو پہلے کہیں پہ ایگزسٹ ہوتا ہے. یوز بنیت کو نہیں جائے آسی آتا وہی ہے. اگر یہ سے تخلیق اصل وہ جنول چلیے ورنہ زاو یا یت ہمیشہ تن کو تخلیق کیا ذکر ربی کائنات دن بنو تم ساتن دستی قدرت سے یل نو آسمان زمین لا وہ کلم اس بنا مجھے اے رب وہ یلی بنا دبنس اللہ اکبر چ شکرت میں تی تا تعریف تو توصیف بیان گڈن کو نا تھا وے سب احمد ونیو بڑی بڑی کیا احمد مانے گو وہ جس کی جو سب سے زیادہ تعریفیں کرے اس دا لٹرل میننگ اپ احمد وہ جو سب سے زیادہ حمد بیان کرے آدم کے وقت سے لے کر قیامت کے وقوع پذیر ہونے تک کوئی ایسا نہیں آیا یہ بھی خدا ہی اس نے حمد تیتا ایک بیان کرے توصیف تیتا ایک بیان کرے یہ تیا حمد کر بیان خدا ہی سے ذات ذوالجلال حضرت ونیو بڑی ذات ذوالجلال اویا تاؤنا احمد مگر احمد مانے احمد مانے غسیم سے زیادہ تعریف کرے اگر اس احمد اس الف چٹ وائی درود حمد کیا رو بیٹھے بن کیا رو مثال مشنا ہوں تجمل مشنا ہوں سہیل احمد توجہ سے میں کون مشنا فیصل اگر اس گوڈنگ لفظ چٹ ہو فیصل اج کیا رو یسل وان بیٹھ کیا رو اس کا کیا معنی ہے یہ محمل ہے تشہ توجہ میں کون ہے کمانی ہے یہ محمل ہے اردو گرامر کے لحاظ سے مگر عام چناؤ ونیو بیٹھ بیٹھ تو این اندر کھزو عام چو الف اگر چٹو اج کیا رو حمود مانے کیا گو یہ ترود با مانا لفظ اس کا معنی کیا ہوا تعریف اگر ہاتھ چٹو ہے ترود مد کیا رو مد مانے کو دراز عظمت والا قد و قامت والا پتا اگر میم چٹو تو ترود دال دال مانے کو دلالت کرنے والا اللہ کی توحید کی دلالت کرنے والا اب نام ساگی رکھ دیا اگر آقا آقا اور افتی کرو جدا پھر بھی مانا برابر رہتا ہے پھر بھی مانا برابر رہتا ہے وہ گوڑنیو کو ناو وہ گوڑنیو گوڑنیو ناو احمد مقرر کرنا اب ایک اور سورہ سپس من قرآن نمائی ومبشرم برسول یاتی من مادی اسم احمد کیسا پیغمبر آو موسیٰ پیغمبر آو یہ میرے پنن قوم رس نبی سیدین بشارت دیو یہ مسمن ہمارے بعد احمد آنے والا ہے گو احمد واز ایگزسٹنگ سموئر یہ اس وقت بھی مذکور تھا جس کے متعلق ہمیں اللہ نے سورہ دہر میں کہا حال اتا علی الانسان ہین من الدہر لم یکن شیئا مذکورا اللہ اکبر ہم پہ وہ زمانہ بھی گزرا ہے کہ ہم قابل ذکر نہ تھے مگر نبی اس ہر وقت قابل ذکر ہی اللہ جوان بیٹھ بیٹھ سبحان اللہ کاجی کاجی خدا ذاکر میرے نبی کا کبھی یہ ذکر ختم نہ ہوگا ازل سے میرے نبی کی محفل سجی ہوئے ہیں عید میلاد کچھ حضرت عظیم زائی حضرت رسول اللہ یا رسول اللہ صلاۃ و تسلیم زائی از حضرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ رسول اللہ سلام علیک یا حبیب اللہ برحال عزیزان محترم میں احمد نام اس بشارت اب قرآن میں بھی مل رہی ہے محمد نام چھو قرآن اس مت سوارن جائن قسم وان سب ایڈی قسم احمد نام بھی قرآن میں ایک دو جگہ پہ اللہ نے بیان فرما دیا قرآن مجید میں وہ گوڑنیوک نام نمیر
اسمی گرامی صاحبی میلاد پیغمبرس آو تاون بڑی بڑی ون یو ہے امن چ تورات اسمن یو ہے امن چ زبور اسمن یو ہے امن نغنا وا انجیل اسمن بیان فرماون فرما ول اللہ اکبر مینو بایو وقت کہ مینو جوانو یا امن چ ایمای کو اعلان ہر کوئی حرم جدا کر کے بھی باما نہیں رہتا ہے ور چ عالم کرور بود وری لچ بود وری وین کور پروردگارن اراد دون وین بناون کائنا کیا کرن بیٹھ بیٹھ ون وین کرن پد کائنا محمد احمد صاحبن کئی ایتامین تعریف ایتن کائنات تسمز کر کا وین بناون کائنا کائنات کرنا ون بہ ام سین تعریف پیار سے بولو سبحان اللہ کائنا جمع وَإِذَا خَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ اور اب دپن علم وادی ہو نبیین من سجوانا بڑی علم وادی ہو پس وزن تو ایک نبی اس وزن ہم تیس نبی ہم تیس مگر علی اتنس اللہ تعالی نبی اس متعلق چو واد ہے ون اس سے مراد ہے محمد الرسول اب عالم ارواح میں بھی اللہ نے مصطفیٰ کی عظمت بیان فرمائی تعریف شان بیان کرنے ربنا من مصدق لما معكم لتؤمنوا النبي ولا تنصرنه مگر شرط ہے ہندوستان کس آئینس تحت حلف تلن کرو ات آئینس وفاداری کیا کرو تب جا کے انہیں اجازت دیا جا رہا ہے کہ آپشلی اناؤنسمنٹ کرنی ہے ایم ایل اے یا منسٹر ہے امس ملا الگ الگ یا از کلم دان گو منسٹر گو منسٹر گوڈ چنس پیان حلف بیٹھ بیٹھ بن حلف بلا تشبیہ عالمی ارواحس من چھ خدا نبین حلف تلنا حوال مگر کت اوین استاد اوین مش کیا چھ اوین چھ نبی نبوت دمو مگر شرط ہے ثم جاکم رسول پھر وہ نبی آئے گا رسول آئے گا مصدقن سکریو تصدیق سترائیو تصدیق کچھ مہر مگر تائی کیا کرو لَتُؤْمِنُ النَّبِيِّ وَلَتُنْصُرَنَّهُ تو اگر تمس ایمان اینو تم مدد کرو تیلی ہاں کرو بھر تائی نبوت آتا ایشو شرط ایشو شرط ایشو شرط تائی نبوت آتا کرنا خدر اب نبی کے عظمت عظمت کے جنڈے وہاں پہ گاڑے جا رہے ہیں لیکن آدم آئی اس نے احمد کی بشارت دی شیسا بشارت دی نو آ بشارت دی الیاسا تو بشارت دی دانیالا تو بشارت دی ابراہیم آ امنس اللہ اکبر مقام ابراہیم اس پر بشارت اب اسماعیل کے ذریعے سے سلسلہ آگے چلتا گیا یتامت ویروز حضرت عبد المطلب سب نیوز نبی سبس کیا وائد ہے ونیو بڑی کیا وائد ہے یہ وائد ہے نا بڑی باب یہ وائد ہے نا بڑی باب بڑی باب وائد ہے نا حشہ توجہ میں کن ونی آو عبد المطلب یہ کون سو باردار کات ونیو سب بڑی کات مجھو نہیں آتا زمدار آت اندین دیز بستی اس امن اسنا آب میسر کی آت اسنا آب ام ساتو زمزم و کریول بند گمت بوزمو چھا زمزم و کریول اس و تمت بند گمت عبد المطالب گو پریشان دون لوگ کیا کرن ترشنا ہے ایمہ چھے آز زیوٹ آئیس کونس آئیس ایم ایل اے آئیس مقدم آئیس سرپنچ آئیس تحصیلدار آئیس ڈی سی آئیس الا ماشاءاللہ مگر زیادہ پڑھم چھے تم ایم سمجھے کائے ویز کانن چھے کشا پوچھا کینے نا مگر سمجھے کائے میں منزن برو برو پاکن ہشنے ایس حضرت رسول کائنات آئیس پریشن مسئلہ برو برو
آس پاور مسلس تک کر سا بڑی آس پاور مسل سڑک مسل آس ڈرگس ہٹاو برہ برہ آس بدل کم سمجھی معامل ات مز کیا گھس پکن مگر عبد المطلب گو بڑ ام خاطر یہ پریشان دن کیا گھس ام خاطر انتظام ات پریشانی مز تروون آرام خوابس مز آوس اشار دن کہ ات ہسا اس زمزم کرول سانی کعبہ بروٹ کن سہ بند گومت تت کھنی کی پیٹ کن سہ کرول نیر نبر اشار تہ آوس ہے تت جائے آسان کاو تونچ سہ تچان صبحی گو بیدار عبدل ون سا جوان عبدل اس نے اعلان کروایا اول مکیو قریشو باقی سبو ولو اچھا چھو از خانن کرول آبو مسئلہ گس حل آبو گس انتظام ایک تو می چھ مجبوری آج نہ اس ونان مزا اعلان کران ولو سا سڑک سے سنبھالے آبو چھ انتظام کرن آگ دپان مزا ولا مشی چھ مجبوری گسنا یہ سری ونان تیل کس پڑن گس کرن تہ توجہ مے کن مگر یہ گو ام سات عبد المطلب خوش حرارت خدایا اگر سے مے دہ نچی دکھ اک نچو کرن چانہ ناو قربان بہرحال ام خون کرول درو لکن میول آ بڑ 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 لکن میول ام سات اسمس خالی اک نچو ہارس وقت گزرتا گیا ود پرسج اف ٹائم برابر کر خدا یندا نچی عطا نہ لول سان ونیو ونیو زوٹ نچو حارس لکٹ نچو چ عبد اللہ نبی صاحب باب صاحب والا کٹ نچو ہر ما ون زوٹ نچو چ حارس مگر ال ودا نچی برابر وین ون پہ مس نظر یا ون پہ مس منت مان نیاد ون میں چنا منت مان مقصد اگر می دانی چی اسنا کرن مو قربان خیالس مز فکری مز یہ گو وقت کس رائے بس حضرت میں نے ایسی منت مانی ہے اب کیا کیا جائے دپنس تراو دہ ون نچون ہند ناؤ چیرین پہ پت تل کم بچے یم سن ناو چیر کھسی سو نیچو گرزن خدا سند وت من اس نے لکھا چیر تلن وال خطرہ ان معصوم بچے ایمل چیر تج ات خود عبداللہ سنا چیرین وچھن عبداللہ سناو تمہیں ہے یہ انسا کرہن یہ چھنا کونس کوٹ یہ چھنا زیادہ توٹ یہ گا شمنا پسند قربان کرن آل منش کو بے دمی کام اتا دی دمی کام حلا کر دمی بیان میں گو سی عبداللہ صاحب کنی پوڑن بچن بس حال چاہتی وہ انترا بے چیرز ایک اس چیری پیڑ لیا گدان اوٹا نیو نا بے چیری پیڑ لیا خو عبداللہ سننا یہ آو کرن ایت خود بے عبداللہ سننا بے غراب داؤن فرماون ایت خود بے عبداللہ سننا یہ گو دادا دادا غراب یوتا مت اکند ایم آت اوٹا نی چیر ترو بے کن ترو عبداللہ سن چیر فرماون ونیل چیر آئی تلن ایت خود عبداللہ سننا ام ساتن خود ہاتن اونٹن ہندا تش اسا خیال کرم ان کو مانا کیا گو اے توجہ چھ میں کون سار نہیں اگلے دنیا بڑی یا رسول اللہ سین سب کرن سب مولوی سب اشارے سے کس مولوی سب سے اندر تو مقتدی سے من کیا پائیں صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ آواز لما علیہ یا اس میں کون کار اک نظر مازاد چشیم گمو دا جو بچو سنگیر اللہ صلی اللہ علیکہ یا نصب رات سن وقت باسی آخر چھ چلا تم آئی دی آلو روز رسول مز گری آز نظری عنایت حیات میں بھی ون بڑی دو جا یا نبی یا نبی یا نبی اللہ ملک کا انبیاء
کاسوں کا سہارا بے کاسوں راہ آہا دو جہا سب سے آلہ بابا ہاتھ اوٹن چیر خزم دو مسمین خدایی کیا دلیل ات کران اری وزا دو لدن کتن تریری فکری کی عبداللہ چنا نبی سلوال بنن وال نبی سنگی ملا چی خوشی منز کرنا خدایین گوڑی ہاتھ اوٹ قربا سوڈس کٹس دلیل ککر مارنس نبی سنس میلادس پر دلیل اللہ نے 108 نبی کی میلاد کی خوشی میں زبا کروائے بیڑی ون سبحان اللہ فرما ون وین کنس کن چیری خود سکھت بیڑی ونیو حتن اونٹانی حض اللہ اکبر اب عبداللہ کے پاس جب نور مصطفیٰ پہنچا تشہ توجہ اتھے جو یاد مکچونن آمین اچھن نعوذ باللہ جنتی کی نبی سبن موجی تشہ توجہ ایکس نفر سوال پزار چپنی سکن پتم لے ڈاؤن ٹاؤن اس مز وہ مولویس سوت ممبر اس پٹ ان پتون کھلے عام دبن ائم نہ سچ نوز بلا جہنم مگر سونا گیت کیا چھ اس دبن ائم نہ سچ نہ کتے یم سے نبی سبن جبے مبارک یوتن لوگ سبحان اللہ تم استکاری جہنم از آزاد ذات پای کے حضرت دلیل کیا چھ دلیل چھ حدیث صحیح نبی دبن نو نور رود پاک پشتو کی منتقل گسا اتمز اس نے کان جاہل کی اتمز اس نے کان زینی کی اتمز اس نے کان بدکار کی یعنی یم پشتی کی انت آو نور نبی تماس پاک پشتیاں تماس صالحہ پشتیاں چھ یمو پشتوں کن منتقل رون گسا حضرت محمد رسول اللہ اللہ میں برزن جی کرن بیان ولما اراد اللہ تعالی ابراد الحقیقت المحمدیہ جسما و روحا و مانا نکلہ مکرم صدفت آمینہ الزہریہ اب جب اللہ نے ارادہ کیا کہ پردہ اٹھایا جائے نور نبی کو آشکار کیا جائے اور تانچ نور حیات اسم نبی اب اللہ نے چاہا پردہ اٹھایا جائے فرماونی عبداللہ صاحب گروائی نزدیک ہو یہ نور کو منتقل در صدف مبارک حضرت آمینہ ونی بیٹھے رضی اللہ تعالی انہا ونی گو نہیں منتقل ہی ہو تبان اچھا بس مز آئی ندا نلول سانو نی ندا کیا آئی آمینہ صاحب خواب اس مز بشارت دینا قد حمل دی سید العالمین آمینہ خبردار چینس وجود اس مز ٹھہریاو سید العالمین انبیاء والمرسلین امس چناو محمد ویتی کیا ہوس یتی کیا ہو بشارت آئی خواب اس مز دن دوان یتر اس مز نبی رحمتن قرار لوگ اللہ اکبر کبیرو اتروس مزائن بشارت آمین استامت واتنا آیا منا آیا منا اللہ اکبر چینس وجود اسمان لن قرار اولین آخرین ان سردار محمد چو خیر الانام اللہ اللہ چو سی مرسلین امام اللہ اللہ فرما ون آسمان و زمین اللہ ایک آخر کس مبارک بھائی دین کیا جو وہی ہاں لب قرار پنی ماجی جس وجود اس اندر سن گمخار پیغمبر حضرت رسول کائنات اب وہاں پہ تھا احمد یہاں پہ نام رکھا گیا محمد کیا وہ نہیں بیٹھ بیٹھے کیا محمد مانے کیا وہ جس کی سب سے زیادہ تعریفیں کی جائے سبحان اللہ احمد اکمانے کو وہ جو سب سے زیادہ حمد و تعریف بیان کریں محمد آونا اتھاونا محمد است چٹو میم ایتو دا حمد با مانا ہاتھ چٹو است مد با مانا میم چٹو است دال با مانا توجہ شسارنی میں کون محمد ناو چو با مانا گورا توجہ توجہ میں وہ نمو سجاز اوڑی گھنٹ میں گئی سجی منٹ بکرہ کی کہت بیکن بھی میں پاتھا تیل سانی تراؤن زبان یا تیل منیو بڑی اکلیٹ یا رسول ایوان محبت سان عزیزان محترم میں نے پایا
محمد محمد مانے گا یم سن زیاد جس دا تعریف ان وقت کرنا وین بوش محمد ناوش فضیلت نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم فرماوا یا دسترخانس پٹ محمد ناوک نفر آئسی دبن تا دسترخانس چنزا بے برکتی گسن کی تا سوئرن تا دسترخانس یا دسترخانس پٹ محمد ناوک نفر آئس کیا وانتی جاوارا یس مول موج نیچویس تھائی ناو محمد کیا یس ناو تھائی نیچویس محمد دبن قیامت کی دو مقلائش نیچو حضور کیا الفاظ قیامت کے دو مقلائش نیچو یس ناو تھائی محمد اب عارفین کا قول بھی سمحان فرمانو دبن اگر انسان بستر اسمن شنگی مگر امبر مجھو حدیث جانو مسلم مجھ روایت کل مولود یولد علی فطرہ ایچ اینڈ ایوری بار نیو بیبی بائی برتھ از مسلم ہر کوئی نوزائید بچہ جنم کے لحاظ سے مسلمان ہوتا ہے سوچائے یو خود گرس منزے عیسی گرس منزے نصرین گرس منزے اور یہ دبان شروع اتفاقی عمر کی تو یہ جو دی شیپ آف دی ایمبرائی ان دی یوٹرس آف دی مدر ماجینجس شکمس منز کت پوچھو بچہ آسان دبان یا چو آسان محمد شکل مانگی ایوان صلو اللہ سان کات شکل مانگی اس شکل کے بنا پہ نبی نے کہا کہ کل مولود اسلام اگر کیا کرے اگر محمد شکل بنائی حضور شاہد صاحب توجہ تھا دچن ات تھاون دچنس یت بتس تل رخسار تل پہ شنگ طریقہ کت چھپائے اچھا یڈ کرت ہور کن یہ صحیح طریقہ ہے آرام کرنے کا طریقہ نبی رحمۃ اللہ علیہ وسلم دشنس رخسارس تل گھس تھا دچن ات کیا گھس تھا پت گسی کھوور ات تھاون یت پہ زنگن گسی دال شکل بنا کلک سے میم پہ شروع گسی زنگن یہ دال پہ دالس تام گس چنس جسمس بن محمد شکل کیا کیا شکل گس بن اہن امس کیا گسی اگر یہ ات رس مز اتھ شکل مضمود قبر ہند عذاب نش دیس خدا نجات محمد بس محمد میو ارمان وریا رسول اللہ محمد بس محمد میو بکیا زا محمد بن ایاز غلام محمود غزنوی اس گورا محمود غزنوی اس غلام محمد بن مگر وہ ادب املا محمد اگر ایمس ایسے آلو دنیا ایسے بے وضو محمود غزنوی یہ اس میں ونان کہ محمد بن ایاز یہ اس میں خلی کرن آلو ایاز ایک دو ونس اے محمد بن ایاز ان سے میں خلی ایمس ونان ایاز مال شمان محمد بن ایاز ایاز سے ون تم سات وضو آسان کی بس یسن محمد ناو وضو ور پنہ زبان پہ وضو کیے بغیر میں یہ نام اس نام سے تمہیں پکارنا نہیں چاہتا ہوں اب جنت کا بھی نظارہ دیکھ لو بنانے والا اللہ ہے لیکن بخاری کا گواہ کتاب الوحی اندر حدیث مبارک موجود اللہ اکبر کتاب الرویا صدر فرماوا نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم اوتی تو مفاتیح مفاتیح خدائن الارض اللہ یوتی وانا کاشم خدا چم عطا کرن بو بنونس بگرا بنو بیڑ بن بو بنونس کچھ شرک ہمارا بھی عقیدہ یہی ہے نا اس سے دپان نبی پانن ونو بڑ نبی پانن نہ امس یہ سوری عظمت علم طاقت شان وقار رعب عطا کرن وول ذاتی پاک حضرت اس کے میں آئی کرنا ساتھ ام فرمونا عائشہ صدیقہ دنیا آسمان تم نس عائشہ اگر چون نبی یہ چھے
یہ پہاڑ پکناو سون بنائی پانس پر پر مگر میں کو دعا اللہم اہینی مسکینہ وامتنی مسکینہ فرماون میں کو دعا غی پروردگارہ میں تھا زندگی غریبن سے پگہ تلز میں روز محشر اسمز غریبن سے میں نے ضرورت عائشہ سے خیال گو دن ہمن بادشاہ سے خاندار امن چوتا سون لال جا وحرات نبی رحمت اس تو نہ فکرے مس عائشہ میں نشم چھن تم چیز کی اگر یہ سے بنا وقت سون مگر میں اسے پسند نہیں کرتا ہوں بشوس نہیں یہ پسند کرن ونی بڑے پسند کرن ونی جنت آئیس جنت بنو کے بڑی بڑی جنت بنایا اللہ نے ملکیت دسن رسول خدا اس ملکیت دسن رسول خدا اس کے میں آئے جنت کے دروازے پہ جب ہم دیکھتے ہیں دبن جرو دن جنت کس دروازے سے لکھنا ہے محمد یہ اشارہ ہے دنیا کی مثال ہے جو جس کا گھر ہوتا ہے یہ باہری پلیٹ لکھتا ہے پلیٹ پہ لکھواتا ہے کہ بیت السلطان بیت المحمد بیت الغلام نبی بیت الغلام رسول یہ گو یہ اشارہ جن سننا چھو گھر تم سو گئی جن تستی جنت کے دروازن محمد سننا ثابت ہوا کہ جنت میرے نبی کا گھر ہے جنت اسمز غورا لکھت ڈکس نام محمد کل لکھت نام محمد ارشکن تھما لکھت نام بیٹھ بیٹھ وہ نام اب محمد وہ احمد تھا وہ محمد ہے ونیل قیامت وقت میون موضوع اس بس میں تیرا لفظ احمد محمد تو بیا لفظ قرآن ونن سورہ بنی اسرائیل کیا فرماون مقام محمودا اسا ایب اسا ربک مقام محمودا ان قریب کری چھے ٹاٹھ نبی اے میں محبوب پلن خدا مقام محمودا تھا کیا ایسی بڑی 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 کیا ایسی یہ کیا چھو نبی رحمت پانے فرماون تب مقام محمود سو مقام یت نسب تمام پنن گناہ گار امتین شفاعت کر اس مقام محمود ہوتی اس نا احمد یت آو نا آو تھا نا ہوتی اس محمود کیا ایسی ونیو بڑی بڑی کیا ایسی محمود کس مقام اس بن فائز یوس نے کس نبی اساسی مقام کس رسول اساسی مقام یوس تتی مقام پروردگار عطا کر زور اس لوائے حمد اس دوران نیوز دست مبارک اس کے دن فرماون نبی کوئی نا سسنا ما فرمایس میں نے خدا می امتی چ اڑ جہنم اس مز دزا خدا دپس میں نے محبوبا جا جس کو پہچانتے ہو اس کو جہنم سے باہر نکال کر جنت میں داخل کرو گو میانیو بایو میلاد مناؤن اس مبارک میلاد مناؤن چو قرآن تا حدیث میلاد مناؤن چو اکابرن یون طریق یت حسن بصری فرمائے اگر میں کوئی ہو دس برابر دی مال دولت اش سکراو سوری نبی اس نس میلاد اس پر پروان یت مالس مز یت علاقس مز میلاد مجلسی منعقد کرنے یہ علاق شو آت امی کس رحمت اس برکت اس گسان یہ سو مناوان کروائے اعلان ایز نکی وہر وریس اکیس مسجد مز پت بیکیس پت بیکیس مسجد مز پت بیکیس گھر وریس سنے یہ چو برکت کے ذریعے سعادت کے ذریعے مگر پھرتے کوئی زو برکات نہیں مگر ایز گسن پام لگنی کی میلاد ہم منو پتہ اس نے پگانی ہم آجے دوس تیل گو بدنام یہ میلاد سانیوں کردار اس سے صاحب میلاد سن میلاد مناول تمہیں ام نبی سے یاسر اس نے چھوئی سن منائی نیچی سن کیا اس نے نیچو اد نبی سن کیا اس منو تھی شرک دا پوس اس چھو نیچی ویں ہن چھو خط ٹوٹ اگر اس اخ ساس نیچی تھی آسن نبی سن اس نے اللہ نس پر قربان اللہ بڑی بنا کر سبحان اللہ سر اس نے نیچی سن زادہ مبارک سر اس نے نیچی سن میلاد مبارک تو ہی تے ہچو تو ہی سوشل میڈیا چو سری چلا خود وہ ہے بکان میلاد کس ناوس انکار کرنے کم سے کم یور تے اسو ہچان کلام کرو تو شا توجہ شا میں کون اگر نے پتا اس علمی دلیل کی میلاد اس جو تس اقلی دلیل گئی ہے جس نیچی سن شا جائز میریج اینیورسری خاندر کم دو گوئی شیئے جائز چھنا منا پت باہر وری پت یم دو اس میں خاندر
یوتاہ چھکن نبی اس نش دوری آمد نبی سن دو چین برداشت گھن عقلی دلیل تھی گھن کن یت علم آس تک گھس عقل پت استعمال کریں اور پن کل گھس اعتقاد مشن گھس تک جائے بولن بڑی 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 تک جائے بولن مگر پیغام کیا چھو میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم سیرت النبی چھس اپنا اس گھسو پلگان نماز گزار آسن قرآن خان آسن درود خان آسن یت مسجد من گھس اوراد گھسن دعائی سرو گھسن سبحیتی گھسن دروید حضور شامستی گھسن دروید گرن ناچ مجالس یہ ڈسکو ڈانس میوزیکل سسٹم کڑو نبر گھرس مز دیو نیچوین کورین تربیت مشنے بک درود امن ونیو درود ابراہیم کیا گو درود غوثیہ کیا گو درود حضور کیا گو درود مشہور کیا گو توجہ چھمے کن ان کو ان چیزوں کی تربیت دو امن ونیو نا امن ونیو سیرت امن ونیو نبی سن کرا یاز معجزات امن ونیو نبی سن جمال امن ونیو نبی سن خوبصورتی تاکہ یت دیبین سے نائی دی نائی سرکار ذات پاک حضرتی پروردگار یا جماعت استار حضرت دیتا و دعا رویات یوان وچی جلون عاشق نبر ونو یا نبی چار کر ایسے دستگیری کرو گرر اللہ ونو بڑے سرکار کی آمد غمکار کی آمد یاسی کی آمد مزمل کی آمد احمد مصطفیٰ مر احمد یا
کر سانین عرضین دسکت ربا راہ تی مکلے اگر نہ سے قبولیت ہوئی تلے زن ہوئی اور یہ اور کرن تھائیم نئی قبولیت ہو تلی ہون زنو سوس آگئی آمین خدا ہوئی آمین سن بی سن خدا وسیلون مئی میلاد النبی ونی کے نو پاسیاں کرنی وسیل صدوی دی راتس انتظار اس ونی نت ونی ہائی نا دیدار محمد رسول اللہ صدوی دی راتس انتظار اس مینی خدای اشاز گرنانی دی پہاڑ اشاز گمند دادنی دی پہاڑ مگر قسم چی ونی کن کی وقت ہاں مینی خدای دک میں لگی مجھ تم سٹو یہ تم آقا کوئی مولا یہ میں دک لگی مجھ یہ تم آقا بیانوت وائی تم آمین پٹن سیا کارا کا بدکا رک ہار بے سوارنی گلی خدایو ہار دا جلد دنی خدای ہار کوئی مالنی گلی خدای آشی بولا غور نہیں خدوئی اور بناو ظلم نہ الفسنا و الا تغفر لنا و ترحمنا لنکون ربا یتنے اس مکر پہ نیر دنیا مز ربا یتنے ایکسیڈنٹ اس مز یہ میں دنیا مز نیر یتنے سانی جوینی زائی گا سر ایسا گئی زائی میں نیا گا ایسا رو زندگی ہوت مقصد سین دل ہز گئی ناپا اے نبی سید خدا نبی سین ودعا روینی وسید نبی سن واللیل ظلف مبارک نہیں وسی ایسا جی پتھر پیل میں تھی ایسا جی دک لگ میں تھی آز نحض دی جن دک میانی خدایا آز از کر جی ایس پنی رحمت سے تھی مالا ما ربا اس منگوا مالس خطر اس منگوا ماج خطر اس منگوا بائن بینین خطر اس منگوا اولادن خطر اس منگوا یارن دوستن خطر اسے تیتا سلام آمد اسے یرگامد سلام آمد کیا کم گا شیلیس رحمت اس ونکن اسی پاس آخر اسی میلادی بچوین اسی آمد بچان بچان اس وقت شام تٹے بچان میں نے خدایا اس اسی بچوین دیتا دی من بچوین الاز بچوین اندی آج نبی اسی دباس کی پروردگار اسی بچوین آمد مسافیر آمد اگر صدق دیکھ تل کود گسو تل کمیز وانو پنی دن تل کمیز وانو پنی نحال پروردگارا آز چیز سے جتمت کوئی ناتس خورا جانوارن خورا زمینن آسمانن خورا پاس آخر شکس پرا دو بوزینی یلو آشی میلا دک شب پروردگارا آشی یرگم چناو جسائنین یرگم چناو انتا یت تم سی آ میں کھلوئی تت تم سی مسی کرتا گلزار کتے جوانی میں سے گش کال اس کی مگر صبح درام کینسر صبح ہارٹ اٹیک صبح ایکسیڈنٹ مگر میانی خدائی ایسی لینی کشنی جی نبی اس نے محبت اس میں ہاں میانی خدائی ہو ہاں میانی خدائی
بے اولاد چھواری زیری نظر پروردگار سوزک اولاد صالح بیکار سوز رتکار بے روزگار روزگار طالب علم کامیاب یہ جماعت کامیاب سین خانہ آباد یہ جماعت کرن آباد یمن بزرگن یاری جوانن یاری ان سدیم عزیز ہر کن پڑاوس پہ یپور بتپور پروردگار ایمن کر بڑ یاری مز طالب علم پروردگار کرو کامیاب پروردگار کرو کامیاب یم سوشل میڈیا ذریعہ پور دنیا تام واتن ہر کم پروگرام مجلس پروردگار کر اندس نارس گزار کر از زندگی تی قبول نبی سنس دربار اسمز نبی سنس دربار اسمز پروردگار سن اولاد تھوک سلام سن اولاد تھوک سلام سن اولاد تھوک سلام یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا ربی بالمصطفی بلغ مقاصدنا وقبلنا واسیا کرنے رب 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 چینس چینس حکم سپیکچر ہے چینس حکم سپیکچر ہے پروردگار پروردگار سن دل چ پھٹ میں اس کا تی دمو کریک تد جا یت مس کم بوز اتی لزرا ہا پر باری کم کم اس دل اس من بو چھ خاصی من کنا دبا اس اس بیچ میں اس اس بیچ میں اس اس رہا پروردگار امین کو دای تھیزن زم کس موتا ہے تھیزن پتھر کی تھیزن دنیا ہی لو کر موتا ہے سونا اولاد تھیزن نہ محتاج سونا یہ تھیزن نہ محتاج پروردگار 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 رسوا گسنشن بچاؤ ذلیل گسنش بچاؤ مصیبتوں نش بچاؤ یمن گرس مز بیمار مول ماج پروردگار بخش شفا شفائی کامل کرو خط سان والدین شفا یمن گزرے تمن کر مغفر پروردگار خدائی خدائی نبی سند خدائی کرتا اخر رحمت نظر کرتا دنیا مکریار سانو دلو مز نبر برت سن دل پنشک سس نس تمہ دنیائی بادشاہی ہند دنیائی ترقی ہند اکوئی دعا مے مسافر سند اس تروی ملازمت اس ترائے ڈگری ربا مگر دعا اکوئی اس بنا پرن دیوان اس بنا نبی سن دیوان سن دل کر منور سن وجود کر منور یم جوان یتنس یمو نندر تر جوانو کیاز مناس نبی سندو نبی سندو ہچ مت کائنات اس خارا یمن جوان انت دت خارا یمن جوان انت دت خارا یمو یت پروگرام سنو رب تیدن خانن برلو تیدن خانن برلو بھائی لو یہ گل سکنڈ مے ونان تجمل صاحب اس کر یہ دعا اس کر یہ دعا اگر تمن مین حقیقت پتہ لگ وہ میری طرف تھکنا بھی پسند نہیں کریں گے مگر پروردگارا چھکنا ستار لو یو تھی سما دوشتی مے انن سیا کرتو تن کن کی سوچتی دستت عقیدت اس کن یہ بھی میں حاجت دعا کرنے خاطر ذمہ داری تھا رب تمن یہ تم حاجت روا تمن یہ تم حاجت روا یار دوست عزیز اقارب رشتہ دار سلامت یار دوست تھوک سلامت ربا یار دوست سلامت اب دار سناب سن کر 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 قبول اگر غلطی ہے تو میں شکر اللہ خیر الماکری کیا اس سور پگا کیا اسی سنس نصیب اس مزمن مگر کوئی دعا چھی بے ایمانی بے ہدایت بے عزتی لیکن سنس تقدیر پروردگار پروردگار
اسہ لیکھ ایمان دولت اسہ لیکھ ہدایت دولت اسہ لکھ عشق رسول دولت پگہ کیا آس پگہ کیا اسی جوان ذرا چھ پہ خدا کم تدبیر آس چان سے متعلق کیا تدبیر آس پگہ اس متعلق مگر پروردگار اس تھی ہر کن قدم پروردگار آخری ادبر اوتر یمے دو دسا می اللہ تعالی دوی نعمت بخش دسرا گس بخش دسرا گس من گوننے کو اس میں تے اولاد فرزند کر متا تھا اور شرع اگست دسا بیا کا فرزند مسز میں مسز نہ ہو تو محمد شیخ مس مزید نیت سرود کے زو حزین لیکن مش اچھو تھا وہ نہیں اعلان کیا پروردگار یا لو نا بنا میں نے خاطر کے سفر شب سفر شب اس پروردگار صبر کرا دا پروردگار مش مش چھے جو سوک بس بیٹھ رہے مگر کوئی دعا چھو ستون علی اصغر سے ستون علی اکبر سے ستون علی اکبر سے علی اصغر سے علی اصغر سے نبی سید نالان مسجد جائے نبی سید نالان مسجد جائے نبی سید نالان استال جائے نالان استال جائے اور پروردگار چلے استنے استکر ایمان اس دولت عطا ایمان اس دولت عطا ایمان اس دولت عطا پروردگار ایمان اس دولت عطا ایمان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ والہ وصحبہ اجمعین کیا ہے عشق ہے میاں